عزم اردو کی جانب سے اردو اکیڈمی آندھرا پردیش کے ایوارڈ یافتگان جناب ڈاکٹر ستار ساحر صاحب جن کو ابوالکلام ایوارڈ سے نوازا گیا ہے، اور جناب عظمت علی کرکوئی صاحب جن کو لائف ٹائم میں اچیومنٹ ایوارڈ برائے شاعری دیا گیا ہے، ان کی تہنیت آج بزم اردو کی جانب سے پیش کی گئی ہے۔ میں ان تمام دونوں حضرات کو اس ایوارڈ کی تہنیت پیش کرتے ہوئے مبارکباد پیش کرتا ہوں، شکریہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں بزم اردو کے کارکنوں کی بہت ممنون و شکر گزار ہوں، خصوصاً ہمارے عطا اللہ قادری صاحب اور قدرت اللہ قادری صاحب کا جو ہمیں مدعو کیا اور ہماری تہنیت کے لیے جو بے شبہ ان کی مصروفیات رکھتے ہوئے بھی ان کی خدمت یہاں پہ انہوں نے یہ کیے ہیں، ادا کیے ہیں۔ میں بزم اردو کے جانب کے جتنے بھی شائخان اردو ہیں ان کی میں شکر گزاری کیا میں تو ادا کرتا ہوں۔ بزم اردو کرنول کے تمام عہدیداران و اراکین کی خدمت میں اور دیگر شعراء اور سامعین جو یہاں تشریف لائے ہیں اس تہنیتی اجلاس اور مشاعرے میں، ان کی خدمت میں عہد تبریک پیش کرتا ہوں، شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے خاکسار کو مولانا ابوالکلام آزاد ایوارڈ ملنے کے سلسلے میں اس تہنیت کا اہتمام کیا۔ کبھی کبھی سینکڑوں لوگوں کے درمیان جو خوشی محسوس نہیں ہوتی، وہ چند اپنے لوگوں کے درمیان خاص کر ان کے خلوص و محبت کا جو مظاہرہ ہوتا ہے، جو اظہار ہوتا ہے، اس سے آدمی جو ہے باغ باغ ہو جاتا ہے اس کا دل۔ تو مجھے وہی کیفیت میری اس وقت جو ہے وہی میں محسوس کر رہا ہوں۔ ایوارڈ کی اپنی جگہ اہمیت ہے، لیکن اپنے لوگوں کے درمیان جو اس کا اعتراف کیا جاتا ہے اور اس پر خوشی کا اظہار کیا جاتا ہے، وہ ایسے کئی ایوارڈوں سے جو ہے بڑھ کر ہوتا ہے۔ تو الفاظ میں جو ہے اس خوشی کا اظہار میرے لیے تو ناممکن ہے، بس بار بار میں جو ہے شکریہ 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 آپ سب کا کہ آپ نے محبت کا اظہار کیا اور میری عزت افزائی کی۔